बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन किराम, मैं हूँ फ़िरदौस रज़ा। आप देख रहे हैं MF तालीमात। हज़रात मोहतरम, उम्मीद है कि आप खैरियत के साथ होंगे और दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे, अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज इस वीडियो में मैं आपके सामने लेकर के आया हूँ बीमारियों का बयान, यानी बीमारियाँ किन किन तरह की होती हैं और बीमारियों से हमें क्या फ़ायदा मिलता है। क्या बीमारियों की वजह से हमारे गुनाह मिटाए जाते हैं? क्या बीमारियों की वजह से हमें आखिरत में कोई बदला मिलेगा? यही सारी बातें आपके सामने लेकर के आया हूँ। इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए आखिर तक देखते रहें और वीडियो को लाइक कर दें। चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए बिना देर किए हुए अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं और जानते हैं कि बीमारियों का बयान। प्यारे मोहतरम, बीमारी एक बहुत बड़ी नेमत है। इसके बहुत फ़ायदे हैं बेशुमार, इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। अगरचे आदमी को बज़ाहिर इससे तकलीफ़ पहुंचती है, मगर हकीकतन इसकी बदौलत राहत और आराम का एक बहुत बड़ा ज़ख़ीरा हाथ आता है। ये ज़ाहिरी बीमारी जिसको आम आदमी बीमारी समझता है, हकीकत में ये रूहानी बीमारियों का एक बड़ा ज़बरदस्त इलाज है। यानी जिस्मानी अमराज जो है, हकीकत में ये रूहानी बीमारियों का एक बहुत ही बड़ा ज़बरदस्त इलाज है। हकीकी बीमारी तो रूहानी बीमारियां हैं जिनसे हमेशा इंसान को डरते रहना चाहिए और इन्हीं को महलक बीमारी समझना चाहिए। बहुत मोटी सी बात है कि जिसे हर शख्स समझता है कि बल्कि जानता है ये कि कोई कितना ही खुदा और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गाफिल हो, मगर जब बीमार पड़ता है, जब वो बीमार पड़ जाता है तो खुदा और रसूल का नाम लेने लग जाता है, तौबा और इस्तग़फ़ार करता है। और ये तो बड़े रुतबे वालों की शान है कि तकलीफ़ का भी इस तरह इस्तक़बाल करते हैं जैसे राहत और आराम का। मगर हम जैसे कम से कम इतना तो करें कि सब्र और इस्तक़लाल से काम लें और जज़ा व फ़ज़ा करके रूपेट कराते हुए सवाब को हाथ से न जाने दें। और इतना तो हर शख्स जानता है कि बेसब्री से आई हुई मुसीबत जाती नहीं, फिर इस बड़े सवाब से महरूमी और दूसरी महरूमी दोहरी मुसीबत है, इस दुनिया में भी और आलम आखिरत में भी। बहुत से नादान, जिनमें मर्द भी हैं और औरतें भी हैं, बीमारी या किसी जिस्मानी तकलीफ़ में बहुत बेजा बातें बोल उठते हैं और नाज़िबा हरकतें करने लगते हैं। बल्कि बाज़ औक़ात ज़बान से ऐसे कलिमात निकाल देते हैं जिनसे ईमान ही ख़तरे में पड़ जाता है और अंदेशा होता है कि कहीं ये बात कुफ्र तक न पहुंच जाए, बल्कि अल्लाह अपनी पनाह में रखे। अल्लाह अज़्ज़ व जल की तरफ जुल्म की निस्बत कर देते हैं। ऐसे लोग तो बिल्कुल ही खसीरत दुनिया वल आखिरह का मिस्दाक बन जाते हैं। मुसलमानों को चाहिए कि वे अपने प्यारे और बरगुज़ीदा रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी प्यारी हदीसें दिल लगा कर के पूरी तवज्जो से सुने, इन्हें याद रखें और इन पर अमल करें। अल्लाह अज़्ज़ व जल तौफ़ीक खैर अता फ़रमाए, आमीन। हमारे आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि मुसलमानों को जो तकलीफ़ और मलाल और अज़ियत व गम पहुँचता है, यहाँ तक कि अगर किसी को कांटा चुभ जाए, जो इसको तकलीफ़ पहुँचाए, अल्लाह ताला इनके सबब उसके गुनाह मिटा देते हैं। बुखारी शरीफ और मुस्लिम शरीफ में। इसी तरह मुस्लिम शरीफ की हदीस में है कि मुसलमानों को जो अज़ियत पहुँचती है, मर्ज़ हो या इसके सिवा कुछ और, अल्लाह ताला उसके सबब इसकी बुराइयां गिरा देता है जैसे दरख्त से पत्ते झड़ते हैं। बुखारी शरीफ और मुस्लिम शरीफ। और बुखार को बुरा ना कहो, फरमाया रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि बुखार को बुरा ना कहो कि वो आदमी की ख़ताओं को इस तरह से दूर करता है जैसे आग की भट्ठी लोहे के मैल को दूर कर देती है। मुस्लिम शरीफ।
جب مسلمان کسی جسمانی تکلیف میں مبتلا ہو جاتا ہے تو پھر فرشتہ کو حکم دیتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ فرشتہ کو حکم دیتا ہے کہ لکھ جو کام یہ پہلے کیا کرتا تھا۔ تو اگر اللہ اسے شفا دیتا ہے تو دھو دیتا ہے اور پاک کر دیتا ہے، اور موت اگر دیتا ہے تو پھر اسے بخش دیتا ہے اور رحم فرما دیتا ہے۔ اسی طرح فرمایا کہ جب بندہ کے لیے علم الہی میں کوئی مرتبہ مقدر ہوتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ اس بندے کے لیے کوئی مرتبہ مقدر میں اس کے کر رکھا ہوتا ہے، اور وہ انسان اپنے برے اعمال کے سبب اس رتبہ کو، اس مرتبے کو نہیں پہنچ پاتا، تو پھر اللہ تعالیٰ اس کے بدن یا مال یا اولاد کو بلا اور اذیت میں ڈال دیتا ہے، پھر اسے خود ہی صبر کرنے کی طاقت بھی عطا فرما دیتا ہے، یہاں تک کہ اسے اس مرتبہ تک پہنچا دیتا ہے جو اس کے لیے علم الہی میں تھا۔ رنج و غم اور مصیبت سے گھبرا کر دنیا کی تکلیفوں اور اذیتوں سے بچنے کے لیے موت کی تمنا کرنا ناجائز ہے۔ اے عزیز وہاں کے لیے تو نے کیا جمع کیا کہ یہاں سے بھاگتا ہے؟ اگر موت کی سختی سے تو واقف ہوتا تو آرزو کرے، اگر موت کی سختی سے واقف ہو، آرزو کرے کہ کاش تمام دنیا کی تکلیف مجھ پر ہو اور چند روز موت سے مہلت مل جائے۔ یعنی جس طرح سے لوگ چھوٹی چھوٹی تکلیفوں اور مصیبتوں سے ہار کر کے موت کی تمنا کرنے لگ جاتے ہیں، تو ایسا کرنا بہت ہی برا ہے۔ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ رنج کے سبب سے موت کی آرزو نہ کرو، اگر ناچار ہو جاؤ تو کہو کہ خدایا مجھے زندہ رکھ جب تک زندگی میرے حق میں بہتر ہے، اور مجھے وفات دے جس وقت موت میرے حق میں بہتر ہے۔ ہاں، جب دین میں فتنہ دیکھے اور دینی نقصانات کا خوف ہو تو اپنے مرنے کی دعا کرنا جائز ہے۔ حدیث میں ہے کہ تم میں سے کوئی موت کی آرزو نہ کرے مگر جب کہ اعتماد نیکی کرنے پر نہ رکھتا ہو۔ مریض کی عیادت کے لیے جانا سنت ہے، اس کی بھی بڑی فضیلت آئی ہے۔ چند احادیث کریمہ یہاں درج کی جاتی ہیں۔ جو مسلمان کسی مسلمان کی عیادت کے لیے صبح کو جائے تو شام تک اس کے لیے 70,000 فرشتے استغفار کرتے ہیں، اور اگر شام کو جائے تو صبح تک 70,000 فرشتے اس کے لیے استغفار کرتے ہیں، اور اس کے لیے جنت میں ایک باغ ہوگا۔ جب تو کسی مریض کے پاس جائے تو اس سے کہے، یعنی اس مریض سے کہے کہ وہ تیرے لیے دعا کرے کہ اس بیمار کی دعا فرشتوں کی دعا کے مانند ہے۔ بہترین عیادت یہ ہے کہ آدمی مریض کے پاس سے جلد اٹھ آئے۔ جب مریض کے پاس جاؤ تو عمر کے بارے میں دل خوش کن بات کرو کہ یہ کسی چیز کو رد نہ کرے گا اور اس کے جی کو اچھا معلوم ہوگا۔ جب کوئی مسلمان کسی دوسرے مسلمان کی عیادت کو جائے، یعنی کسی بیمار کو دیکھنے کے لیے جائے، تو پھر مریض کے پاس جا کر کے 7 بار یہ دعا پڑھے۔ اگر اس کی موت نہیں آئی ہے تو اللہ تعالیٰ اسے شفا دے گا۔ وہ دعا یہ ہے: اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک، اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک۔ یہ دعا 7 بار پڑھے۔ اللہ عظیم سے سوال کرتا ہوں جو عرش کریم کا مالک ہے کہ وہ تجھے شفا دے۔ یعنی اس دعا کا یہ مطلب ہے کہ اللہ عظیم سے سوال کرتا ہوں کہ جو عرش کریم کا مالک ہے وہ تجھے شفا دے گا۔ مریض کی عیادت کرنا سنت ہے۔ ہاں، اگر معلوم ہے کہ عیادت کو جائے تو اس بیمار پر گراں گزرے گا تو ایسی حالت میں نہ جائے، اور کوشش کرے کہ اس سے تعلقات میں جو
تلخی پیدا ہو گئی ہے وہ ختم ہو جائے کہ رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مومن یعنی کسی مسلمان مرد و عورت کے لیے یہ حلال نہیں کہ دوسرے مسلمان کو 3 دن سے زیادہ چھوڑ دے۔ اگر 3 دن گزر گئے ملاقات کر لے اور سلام کرے، اگر دوسرے نے سلام کا جواب دے دیا تو ثواب میں دونوں شریک ہو گئے، اور اگر جواب نہیں دیا تو گناہ اس کے ذمے ہے اور یہ شخص چھوڑنے کے گناہ سے نکل گیا۔ ہاں، اگر اس جانے والے میں کوئی ایسی برائی پائی جاتی ہے جو شرعاً بھی برائی ہے اور اس نے اسی وجہ سے اس سے قطع تعلق کر لیا، تو آدمی کو خدا اور رسول کی رضا جوئی کے لیے توبہ کرنا اور اس برائی سے بچنا چاہیے کہ بندے بھی خوش رہیں اور خدا اور رسول بھی راضی رہیں۔ کسی کی عیادت کو جائے اور مرض کی سختی کو دیکھے تو پھر مریض کے سامنے یہ بات ظاہر نہ کرے کہ تمہاری حالت زیادہ خراب ہے، اور نہ اس طرح سر ہلائے جس سے حالت خراب ہونا سمجھا جاتا ہے۔ مریض کے سامنے تو ایسی باتیں کرنی چاہیے جو اس کے دل کو بھلی معلوم ہو، اس کا مزاج پوچھے اور تسلی دے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت کریمہ یہ بھی تھی کہ جب کسی مریض کی عیادت کو تشریف لے جاتے تو یہ فرماتے کہ کوئی گھبراہٹ کی بات نہیں، انشاءاللہ تعالی مرض گناہوں سے پاک کرنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی پیاری پیاری باتوں پر عمل کرنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے۔ پیارے معزز ناظرین کرام، امید کرتا ہوں کہ یہ ساری جانکاری آپ کو خوب اچھی طرح سے پسند آئی ہوگی۔ گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں تاکہ لوگوں کو دین کی بات آسانی کے ساتھ پہنچ جائے۔ السلام علیکم۔